हो ची मिन। अगर आपने ये नाम नहीं सुना तो अगले चंद मिनटों में आप इस नाम के बहुत बड़े फैन बनने वाले हैं। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आप तारीख नहीं जानेंगे तो खुद को कैसे पहचानेंगे। हो ची मिन वियतनाम के अजीम सोशलिस्ट इनकलाबी लीडर थे, जिन्होंने अपनी बरसहा बरस की मुसलसल जिद्दोजहद के जरिए अपने वतन अजीज को पहले जापान, फ्रांस और फिर अमेरिका के चुंगल से आज़ाद करवाया और वियतनाम को एक खुद मुख्तार और मजबूत मुल्क बना दिया। वियतनाम के अवाम हो ची मिन को न सिर्फ एक कौमी हीरो बल्कि एक देवता का दर्जा देते हैं। वियतनाम का सबसे बड़ा शहर, जिसकी आबादी तकरीबन 2 करोड़ अफराद पर मुश्तमिल है, हो ची मिन के नाम से मंसूब है। वियतनाम के ये अजीम सपूत 19 मई 1890 को हुआंग नामी एक गांव में पैदा हुए। उनके वालिदैन ने उनका नाम न्यू मिन सिंह टिंग रखा, जो 1940 तक उनकी पहचान रहा। ताहम 1940 में उन्होंने अपना नाम तब्दील करके हो ची मिन रख लिया, जिसके मायने हैं रोशनी लाने वाला। हो ची मिन के वालिद एक स्कूल टीचर थे। हो ची मिन ने अपनी इब्तदाई तालीम अपने वालिद के हमरा उस वक्त के एक स्कॉलर थक दो से हासिल की और बहुत जल्द वो चीनी जुबान लिखने और पढ़ने के काबिल हो गए। वियतनाम जबान में तालीम भी साथ साथ चली। उन दिनों वियतनाम पर फ्रांस का कब्जा था, लिहाजा हो ची मिन को फ्रांसीसी जबान की तालीम भी हासिल करना पड़ी, जो उन्होंने हुई में कायम एक फ्रांसीसी स्कूल से हासिल की। जरूरी तालीम के हसूल के बाद उन्होंने एक स्कूल में बतौर टीचर की मुलाजमत इख्तियार कर ली। 1912 में हो ची मिन एक बहरी जहाज के अमला में बतौर बावर्ची शामिल हो गए और इन्हें एक बहरी जहाज पर अमेरिका का सफर करने का मौका मिल गया। 1912 से 1913 तक हो ची मिन अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क और बोस्टन में मुकीम रहे, जहां उन्होंने एक होटल की बेकरी में मामूली तनख्वाह पर काम किया। 1917 और 1918 में इन्हें एक मरतबा फिर अमेरिका में क़याम पजीर होने का मौका मिल गया। इस बार अमेरिका में क़याम के दौरान इन्हें कोरिया के कौम परस्तों से गहरे ताल्लुकात बनाने का मौका नसीब हुआ, जो बाद अज़ां अपने मुल्क की आज़ादी की जिद्दोजहद में इनके काम आया। 1913 से 1919 तक हो ची मिन बरतानिया के दारुल हुकूमत लंदन के मुख्तलिफ इलाकों में भी मुकीम रहे, जहां उन्होंने ड्रैटन कोर्ट होटल में बतौर बावर्ची काम किया। 1917 में लेनिन की क़यादत में रूस में बर्पा होने वाले इनकलाब ने हो ची मिन को बहुत मुतासिर किया। 1919 से 1923 तक हो ची मिन फ्रांस में मुकीम रहे, जहां इन्हें कम्युनिज्म से दिलचस्पी पैदा हुई और 1921 में फ्रांस के शहर तूर में मुनक्किदा कॉन्फ्रेंस के दौरान वो फ्रांस की कम्युनिस्ट पार्टी के बुनियादी रुकन बन गए। 1923 में हो ची मिन फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस को छोड़कर सोवियत यूनियन के दारुल हुकूमत मॉस्को चले गए, जहां उन्होंने 1924 में कम्युनिज्म के बारे में मुनक्किदा 5वीं कांग्रेस में शिरकत की। 1925 और 26 के दौरान हो ची मिन ने वाम्पुआ मिलिट्री एकेडमी में यूथ एजुकेशन क्लासेस का सिलसिला शुरू किया और वो अक्सर इन क्लासों में इंडो चाइना में इनकलाबी तहरीक पर लेक्चर दिया करते थे। 18 अक्टूबर 1926 को उन्होंने एक चीनी खातून से शादी कर ली। उस वक्त हो ची मिन की उम्र 36 बरस जबकि उनकी होने वाली बीवी की उम्र 21 बरस थी। अपनी बीवी की मदद से उन्होंने चीनी जुबान पर अबूर हासिल कर लिया। यहाँ यह बात काबिल जिक्र होगी कि हो ची मिन की शादी की तकरीब उसी जगह मुनक्किद हुई जहाँ चीन के अहम रहनुमा चो एन लाई की शादी हुई थी। 1927 में चीन के हुक्मरान चियांग काई शेक के खिलाफ माओ जे तंग के साथियों की बगावत ने हो ची मिन के लिए चीन में रहना मुमकिन बना दिया, लिहाजा वो अप्रैल 1927 में मॉस्को वापस चले गए। जुलाई 1928 को हो ची मिन ब्रिसेल्स, बर्लिन, स्विट्जरलैंड और इटली से होते हुए थाईलैंड के दारुल हुकूमत बैंकॉक पहुंच गए। वो 1929 तक थाईलैंड में रहे और 1929 के आखिर में हांगकांग और फिर शंघाई चले गए। जून 1931 में हो ची मिन को हांगकांग में गिरफ्तार कर लिया गया। फ्रांस की हुकूमत ने हांगकांग की हुकूमत पर दबाव डाला कि हो ची मिन को इनके हवाले किया जाए, लेकिन हांगकांग की हुकूमत ने इनकी जान बचाने के लिए ऐलान कर दिया कि वो वफात पा गए हैं। बाद अज़ां बरतानवी हुकूमत की ख्वाहिश पर हो ची मिन को खामोशी के साथ जनवरी 1933 में रिहा कर दिया गया। रिहाई पर वो इटली के शहर मिलान चले गए, जहां उन्होंने एक रेस्टोरेंट में मुलाजमत इख्तियार कर ली। कुछ अरसा बाद वो एक बार फिर सोवियत यूनियन चले गए और काफ़ी अरसा तक वहां पर मुकीम रहे। 1938 में वो फिर चीन चले गए और चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के एक फौजी यूनिट से बतौर मुशीर वाबस्ता हो गए। 1941 में हो ची मिन अपने मुल्क वियतनाम चले गए और वियतनाम की तहरीक आज़ादी की क़यादत करने लगे। 1942 में चीनी कम्युनिस्टों की मदद के लिए कुछ अरसा के लिए चीन गए, जहां चियांग काई शेक के हामियों ने इन्हें गिरफ्तार कर लिया और तकरीबन 1 बरस तक जेल में रखा। 1943 में रिहाई पाने के बाद हो ची मिन वापस वियतनाम चले गए।
ویتنام کی آزادی کی جدوجہد میں ہو چی من کی بہن نے بھی اہم کردار ادا کیا۔ وہ فرانسیسی فوج میں ملازم ہو گئیں اور وہ خفیہ طور پر فرانسیسی فوج کی نقل و حرکت سے اپنے ویتنامی جنگجوؤں کو نہ صرف آگاہ کرتی بلکہ فرانسیسی فوج کا جدید اسلحہ بھی اپنے ساتھیوں کو فراہم کرتی۔ بالآخر وہ پکڑی گئیں اور فرانسیسی حکومت نے انہیں عمر قید کی سزا سنائی۔ یہاں یہ ذکر کرنا بھی ضروری ہے کہ 1940 میں جاپانی فوج نے انڈو چائنا پر حملہ کیا تو فرانس جو پہلے ہی جرمن فوجوں کے ہاتھوں شکست کھا چکا تھا نے جاپانی فوج کا مقابلہ نہ کیا اور ان کے آگے ہتھیار ڈال دیے۔ ہو چی من اور ان کے ساتھیوں کو فرانس کی اس شکست سے حوصلہ ملا اور انہیں اپنے ملک کی آزادی کا حصول ممکن نظر آنے لگا اور انہوں نے ایک تنظیم کے قیام کا اعلان کر دیا جسے ویت من کا نام دیا گیا، جس کا مطلب قومی تحریک آزادی تھا۔ ویتنام کے قوم پرست فوجی جنرل کو اس تحریک کی قیادت دی گئی اور اس کا باقاعدہ اعلان جنوبی چین میں مئی 1941 میں کیا گیا۔ اس تنظیم نے جاپان کو ویتنام پر قابض فوج کے خلاف گوریلا کارروائیوں کا آغاز کر دیا۔ جب اگست 1945 کو امریکہ کی جانب سے جاپان کے دو بڑے شہروں ہیروشیما اور ناگاساکی پر ایٹم بم گرائے گئے تو جاپانی فوجوں نے شکست تسلیم کرتے ہوئے ہتھیار پھینک دیے۔ ان حالات میں ویتنامیوں کو موقع مل گیا کہ وہ اپنی آزادی کا اعلان کر دیں۔ ستمبر 1945 میں ہو چی من نے ڈیموکریٹک ریپبلک آف ویتنام کے ٹائٹل سے آزاد ویتنامی مملکت کا اعلان کر دیا۔ امریکہ کے صدر، برطانیہ کے وزیر اعظم اور سوویت یونین کے سربراہ اسٹالن نے ہو چی من کی طرف سے کیے گئے اعلان آزادی کو تو تسلیم کر لیا، مگر یہ فیصلہ بھی کر دیا کہ وہ ویتنام کو دو حصوں میں تقسیم کیا جائے گا، یعنی شمال ویتنام اور جنوبی ویتنام۔ فیصلے کے مطابق شمال ویتنام کا کنٹرول چین کے پاس اور جنوبی ویتنام کا کنٹرول برطانیہ کے پاس رہے گا۔ فرانسیسی حکومت نے البتہ ہو چی من کے اعلان آزادی کو یکسر مسترد کر دیا اور دوسری جنگ عظیم کے اختتام پر ویتنام پر ایک بار پھر اپنا قبضہ کرنے کے لیے بھرپور جنگی کارروائیاں شروع کر دیں۔ فرانس نے ویتنام کے اوپر چڑھائی کر دی اور فرانس اور ویتنام کے درمیان زبردست جنگ چھڑ گئی۔ آغاز میں فرانس کی جدید فوج اور ہتھیاروں کے مقابلہ میں ویتنامی فوجیوں کو انتہائی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، مگر 1949 میں جب ماؤ زے تنگ نے ایک انقلاب کے ذریعے چین میں اپنی حکومت قائم کر لی تو ہو چی من کو بہت بڑا سہارا مل گیا۔ اب ویتنام کو ایک ایسا ملک مل گیا جہاں وہ اپنی فوج کو تربیت دے کر فرانس کے ساتھ بھرپور مقابلے کے لیے تیار کر سکے۔ چین سے جنگی ساز و سامان بھی ویتنام کو ملنا شروع ہو گیا۔ فروری 1950 میں ہو چی من نے ماسکو میں چین کے انقلابی لیڈر ماؤ زے تنگ اور سوویت لیڈر اسٹالن سے ملاقات کی۔ سوویت یونین نے ہو چی من کی زیر قیادت ڈیموکریٹک ریپبلک آف ویتنام کو تسلیم کر لیا اور تینوں لیڈروں کے درمیان طے پایا کہ فرانس کے خلاف جنگ میں ویتنام کی بھرپور مدد کی جائے گی۔ 1953 تک ویتنامیوں نے اپنے ملک کے زیادہ تر علاقوں کو آزاد کروا لیا تھا، لیکن جنوبی ویتنام پر فرانسیسی فوج کا مضبوط کنٹرول تھا اور وہاں انہوں نے ویتنام کے سابق بادشاہ بودے کو سربراہ مملکت بنا کر بٹھا رکھا تھا۔ فرانس اور ویتنام کے درمیان جنگ جب طویل ہو گئی اور ویتنامیوں کی گوریلا کارروائیوں کے باعث فرانسیسی فوج کا نقصان زیادہ ہونے لگا تو فرانس کے عوام کی رائے جنگ کے خلاف ہونا شروع ہو گئی۔ فرانسیسی فوج کے کمانڈر جنرل نوار نے اس صورتحال کے پیش نظر جنگ فوری نتیجہ خیز بنانے کا منصوبہ بنایا اور ایک بڑی جنگ کی تیاری کے لیے فوج کو ایک خصوصی ڈیفنس کمپلیکس میں جمع کر لیا۔ ویتنامی فوج نے کمپلیکس سے چاروں طرف سرنگیں کھود کر فرانسیسی فوج کو گھیر لیا۔ ویتنام کے 70,000 سپاہی فرانس کی 18,000 فوج کو گھیرے میں لیے ہوئے تھے۔ 13 مارچ 1954 کو ویتنامی فوج نے فرانسیسی فوج پر حملوں کا آغاز کر دیا۔ 56 روز کے بعد فرانسیسی فوج نے پسپائی اختیار کر لی۔ 7 مئی 1954 کو جب فرانسیسی فوج نے شکست کو تسلیم کر لیا تو اس وقت تک اس کے 7,000 فوجی مارے جا چکے تھے، جبکہ 11,000 فوجی جنگی قیدی بن چکے تھے۔ ہو چی من نے پوری ویتنامی قوم کو ملک کے اتحاد اور مکمل آزادی کے لیے جدوجہد تیز کرنے کی کال دے دی۔ اس کال پر لبیک کہتے ہوئے لوگ گھروں سے نکل آئے۔ انہوں نے جنگلوں میں جا کر مسلح گروپ تشکیل دے دیے جو گوریلا کارروائیاں کر کے واپس چلے جاتے۔ ہو چی من نے گوریلا جنگ تیز کرنے کے لیے دسمبر 1960 میں نیشنل فرنٹ فار دی لبریشن آف ساؤتھ ویتنام کے قیام کا اعلان کر دیا۔ نیشنل لبریشن فرنٹ میں 1 درجن سے زائد سیاسی اور مذہبی جماعتیں شامل تھیں۔ نیشنل لبریشن فرنٹ کی کارروائیوں کا طریقہ کار بالکل وہی اپنایا گیا جو چین میں ماؤ زے تنگ نے اپنی کامیابیوں کے لیے استعمال کیا تھا۔ یہ طریقہ کار بہت کامیاب رہا اور امریکی اتحادی حکمرانوں کی نیندیں حرام ہو گئیں اور امریکہ کو براہ راست ویتنامی جنگ میں کودنا پڑا۔ 1964 میں امریکہ کے صدر منتخب ہونے کے بعد ایل بی جانسن نے ویتنام کے خلاف آپریشن رولنگ تھنڈر کا آغاز کر دیا، جس میں ویتنامی شہروں پر زبردست بمباری سمیت تمام وحشی فوجی کارروائی عمل میں لائی گئی۔
ابتدائی طور پر آپریشن رولنگ تھنڈر 8 ہفتوں کے لیے ترتیب دیا گیا تھا، مگر ویتنامیوں کی ناقابل یقین مزاحمت کے باعث یہ آپریشن اگلے 3 برس تک جاری رکھنا پڑا۔ اس عرصہ کے دوران امریکہ نے ویتنام پر 10 لاکھ ٹن وزنی بم گرائے، مگر پھر بھی کامیابی حاصل نہ ہو سکی۔ اس جنگ میں امریکیوں کا بھی شدید جانی نقصان ہوا۔ امریکہ کے ساتھ جاری جنگ کے دوران ہی 2 ستمبر 1969 کو ہو چی من 79 برس کی عمر میں دل کا دورہ پڑنے سے وفات پا گئے۔ اسی روز ہو چی من نے 1945 میں ڈیموکریٹک ریپبلک آف ویتنام کی آزادی کا اعلان کر کے صدارت کا عہدہ سنبھالا تھا، جو ان کی وفات تک ان کے پاس رہا۔ ہو چی من کی وفات کے بعد بھی ان کے ساتھیوں نے اپنے قائد کی جاری کردہ جدوجہد جاری رکھی اور 6 برس بعد وہ امریکیوں کو شکست دے کر جنوبی ویتنام پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو گئے اور ویتنام مکمل طور پر آزاد ہو گیا۔ ہو چی من کی وفات سے لے کر ویتنام کی مکمل آزادی تک کے 6 برسوں میں ہو چی من کے ساتھیوں نے ان کی جگہ کسی کو صدر نہ بنایا، بلکہ اجتماعی قیادت کے ذریعے ملک کی حکومت کو چلایا اور جنگ آزادی بھی جاری رکھی۔ ویتنام کی مکمل آزادی کے بعد سابق جنوبی ویتنام کے دارالحکومت سائیگان، جو کہ ویتنام کا سب سے بڑا شہر ہے، کو ہو چی من سٹی کا نام دیا گیا اور ڈیموکریٹک ریپبلک آف ویتنام کو تبدیل کر کے ملک کا نام سوشلسٹ ریپبلک آف ویتنام رکھ دیا گیا۔